غریبوں کے ذریعے مسجدوں کے ذریعے تعلیم کے ذریعے لٹریچر کتابوں کے ذریعے منصوبہ بندی کے ذریعے اسلام کے خلاف سازشیں رچی جا رہی ہیں مدرسوں کے خلاف سازشیں رچی جا رہی ہیں خانقاہوں کے خلاف سازشیں رچی جا رہی ہیں اور علمائے اہل سنت کے خلاف سازشیں رچی جا رہی ہیں اے میرے بھائیو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں روڈ شو کرنے کی ضرورت نہیں کسی کو منورنجن دینے کی ضرورت نہیں روڈ شام کرنے کی ضرورت نہیں ہو ہا کرنے کی ضرورت نہیں شور شرابہ کرنے کی ضرورت نہیں تمہاری سننے والا کوئی نہیں ہے کورٹ کچہری مت کرو اگر مدد کی ضرورت پڑ بھی جائے تو دنیا آرام سے سوتی ہو وضو کر کے مصلی پہ کھڑا ہو جا خدا کی بارگاہ میں رو لے خدا کی قدم ادھر پھر سے آنسو نکلے گا اور تیرا بیڑا پار ہو جائے پیچھے پڑی ہے دنیا اور علماء کو بھی ایک بات کہوں گا میں اور سوشل میڈیا والے جتنے یہاں کہنے والے بیٹھے اللہ کے واسطے مروانے ہوئے ہو تم نے مروا دیا بولتے کیا کہا مولانا کار کیا مولانا شرم کرو حیا کرو جھوٹ بولنا عیب ہے جیسے کہ چوری یا زنا کرنا وغیرہ یہ شریعت کا قانون شرمی جاتی جھوٹی تھملے لکھتے ہوئے تجھے چند سکے کمانے کے لیے مصطفیٰ کے نائک پر انگلی اٹھاتا ہے تو مٹ جاؤ گے تم لوٹ جاؤ گے تم
نہیں رہے گا تمہارے پاس. دنیا نے یہی سوچ رکھا ہے آج اگر تمہیں بچا سکتا ہے تو سچوں کا راستہ بچا سکتا ہے. اس کا راستہ بہت اچھی بارگاہ میں آگے ہو کے سہن میں بیٹھنے والوں سن لو، دیکھا ہوں سن لو، چلو میرے ساتھ
स्टेशन पर, चलो मेरे साथ बस स्टेशन पर, बस स्टेशन पर कितनी माया दिखाऊंगा मैं आपको, जिनके सरों पे झाड़ पे भी नहीं है, हाथ में प्यार न लेके भीख मांग रही है वो, चलो मेरे साथ कितने पाप दिखाऊंगा मैं आपको, आज जिनके बदन पे सर्दी में झाड़ नहीं है, हाथ में प्यार न लेके भीख मांग रहे हैं वो, शर्म नहीं आती तुझे, गैरत नहीं आती तुझे, जब सुन नारे लगाते हो, महफिल में नारे लगाते हो, नबी का दामन नहीं छोड़ेंगे, रसूल का दामन नहीं छोड़ेंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, पीर साहब का दामन नहीं छोड़ेंगे, पीर भी ऐसा ही मिल गया उचित, चाहे पीर बगैर पढ़ा पीर, अरे आज जिसे खुद को शऊर नहीं, वो पीर को क्या शऊर देगा, इसीलिए तो हम कहते हैं पीर भी देखो तो पढ़ा लिखा, ताकि वो जानता हो अल्लाह क्या है, उसका रसूल क्या है, दीन क्या है, इस्लाम क्या है, शरीयत क्या है, कानून क्या है, मसलक क्या है, सच्चाई क्या है, और एक जुमला और दे रहा हूं उससे महबूब औलिया में, वो भी सुन लो, किसी भी पीर के मुरीद रहो तुम जानो, मगर झंडा अपने हाथ में मसलक आला हजरत से रखो, इस दौर में अगर गुमराह होने से बचा सकता है तो मसलक आला कहां तलाश कर रहे हो, झूठ में फंस गए,
اور سے نہیں بولو گے سوچ سے سوچ سے پھر سے پھر سے بول کے دکھاؤ پھر وہی آگے بات آواز رہے بشر کیا باپ کے دل میں خیال تھا حضرت نو بولے آ گیا آ جا کشتی میں اور نہیں آؤں گا کیوں یاد رکھنا
جہاں ہم ہوں گے وہیں تم ہو گے. نکل گیا نبی کی زبان سے جس دن مکے سے ہجرت کی تب بھی ابو بکر تھا, سارے سور میں بھی تھا, سفر مدینہ میں بھی تھا, مدینہ کی زمین پر بھی تھا, یہاں تک کہ جب میرے نبی کا وصال ہوا ابو بکر صدیق نے سوا دو سال تک میرے رسول کے مصلے پر امامت فرمائی. آخری وقت جب آیا تو آنکھ میں آنسو تھے. ابو بکر صدیق نے کہا لاؤ علی کہاں ہے بلالا کی وصیت کر دو. ایک جملہ اور تھے آؤ محمود الاول محمود الاول یا کانفرنس میں بیٹھ کر اس سے مقدس کی محفل میں آج کتنے لوگ ایسے ہیں جو سوشل میڈیا پر بہت ایکٹیو ہیں اور وہ جہاں چہرہ دے گا وہیں چہرہ دیکھ کر کہتے ہیں یہ مولانا بہت اچھا ہے. ارے چاہیے تجھے پتا ہے بول کیا جانتا ہے تو گلے دیکھ کے لباس دیکھ کے اس کی اچھی آواز دیکھ کے اسی کا ہو کے رہ گیا. ہمیں کس کا خطاب کس کا بیان کس کی تقریر سننا ہے یہ آ کے اپنی مسجد کے امام سے پوچھ. اس دارالعلوم کے سارے دین چاروں طرف بیٹھے ہیں لے کے گجرات سے راجستھان تک آج بھی اپنی محبتوں کا ثبوت دے رہے ہیں. وہ راجستھان کے کچھ سارے لین جن سے میری ملاقات ہوئی ہے جملے نے میرا دل خوش کر دیا. کہا حضرات آج ہم بنا وجہ نہیں آئے, محمود الاولیاء کی شخصیت ہوگی کہ جب کسی کے یہاں جاتے اور وہ نذرانہ پیش کرتا تو حضرت اس کا ہاتھ پکڑ کے کہتے میں نذرانہ لینے نہیں آیا, مجھے اپنا ایک بیٹا دے دو تاکہ میں اسے عالم دین بنا کے محمد مصطفیٰ کی امت کا سپاہی بنا کر بات
مرضی خریدنے کا اور تحت سے دینے کا اشارہ ابو بکر کریں گے پیالہ اسی کو دیا جائے گا یہ ہے محبت اور ثبوت لوگ ابو بکر کا مثال ہونے والا علی کو بلایا سامنے بیٹھے علی وصیت سنو کون سی کامیاب مثال ہو جائے اپنے ہاتھوں سے اس نے دینا ابو بکر کا ساتھی ہو
اس زمانے تک میرے رسول کا گنبد تیار نہیں ہوا. حجرہ عائشہ میں تب رہے میرے آقا. ہائے دروازے پہ جا کر علی جا کر دروازے میں بولے آقا آپ کا یار غار آیا. سبحان اللہ بول سکتے ہو؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنے لوگ نبی کو زندہ مانتے ہیں ہاتھ اٹھا کے بول دیں سبحان اللہ. پوری طاقت سے چاروں طرف کے سب اٹھا کے بول دو سبحان اللہ. سنو سنو اگر علی زندہ نہ مانتے تو پھر نبی کی چوکٹ پہ جاتے کیوں؟ اور اگر چلے بھی کہتے تو پھر جا کے یہ تو کہتے کہ آقا یار غار آیا. سنیں توجہ سے, اس کا مطلب علی نے نبی کو زندہ مانا. اور ابو بکر تو علی سے پہلے زندہ مان چکے, تب کہا تھا علی نبی کے مزار پر لے جانا. جا کر جب کہا آقا یار غار لایا ہوں, شرمسار لایا ہوں, دیوانہ لایا ہوں, ابو بکر کا جنازہ لایا ہوں, جو فیصلہ ہوگا ہم فرمائیں. میرے نبی کو مردہ کہنے والوں شرم کرو, شرم اور حیا کے ناخون دو. اتنا کہہ کر رکے تھے علی, نبی کے مزار سے آواز آتی ہے ادخل الحبیب الى الحبیب. ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ, بریلی سے آلہ حضرت پکار اٹھے, تو زندہ ہے بلہ, تو زندہ ہے بلہ, میری چشم عالم سے تم جانے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان صدیق اکبر, فیضان صدیق اکبر, فیضان محمودی, فیضان اکبری, مسلم اعلی حضرت. ابو بکر صدیق کا جنازہ اٹھا کے نبی کے پڑوس میں دفن کر دیا گیا. اے نبی کا قول سچا ہوا, المرء ما بنا ہوگا, جو جس سے محبت کرے گا وہ اسی کے ساتھ بھی رہے گا. سوچ ہے, تو بیٹھ گنڈے کے پاس, تو بیٹھ لچے کے پاس, تو بیٹھ شرابی کے پاس, تو بیٹھ بدماش کے پاس, تو بیٹھ سود لینے کے پاس, تو بیٹھ سود دینے والے کے پاس, تو بیٹھ ایک کے دو بنانے والے کے پاس, جب تک زندگی ہے ہم بیٹھیں گے اعلی حضرت کے غلاموں کے پاس. جب تک زندگی ہے ہم بیٹھیں گے محبوب الاولیاء کے جانے والوں کے پاس. جب تک زندگی ہے ہم بیٹھیں گے محبوب الاولیاء کی اولادوں کے پاس, تاکہ مرنے کے بعد کبھی کیا ہوا
هل ترى ان يكون هناك من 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 خانہ کے سے
سوتا کبھی کبھی نہیں اجھا بھتا بھی نہیں سوت رہے باپ باپ کا مر گیا کرونا میں دیکھا نہیں بیوی طرح مو دیکھ رہے نا کوئی نہ لوٹا پولیس نے اٹھا اٹھا کے کروس نے جھڑپ کے تمہیں چلا رہا تمہاری لاش نہ ملی اللہ بہادر پرارو کی گنگا جمنا میں تم جیسے جن کی بوسوں میں چراغ کرتے تھے ہٹا ہوتے رہتے تھے پیٹ پھر گئے پانی بھی پی گئے تمہیں اٹھانے والے نہ ملے جیسی بھی سب پاؤں پا کے پولیس نے مشینوں کے ذریعے تمہیں مٹی میں ملا دیا غسل نہ ملے کفن نہ ملے چراغے نہ ملے فاتح پڑھنے والے نہ ملے نماز پڑھنے والے نہ ملے قبر کھودنے والے نہ ملے اترانے آ زندگی پہ کتا گھمن کرتا زندگی پہ آوارا آدمی بھول گیا احسان اچھے کوئی سرام میں ممرے غزا نہیں کہتے ہیں کوئی زندگی میں ایک پیالہ پانی دے دے تو بھولنا مت یہ کتاروں کا کام ہے وفاداروں کا نہیں سب کچھ ختم بھول گئے سب تم پھر بھی آ سکتا ہے کرونا پھر آ سکتا ہے پتا کچھ نہیں ہے تیرے اعمال بنا رہے ہیں تیرے اعمال افسوس ہوتا ہے بعض مسجدوں کو دیکھ کر خدا کی قسم جارو کشن کرنے والے تک نہیں ہیں مسجدوں میں اکیلے پڑے ہیں اجرے میں امام ناشتہ کرانے والے تک نہیں ہیں تو زندہ ہے اب تک یہ خیریت مانا تو زندہ ہے اب تک خیریت مانا بہت پہلے میں جانا چاہیے تھا تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستان ہونے اب بھی خیریت ہے سچوں کے پاس آ جاؤ ضرور ہے ضرور ہے سبحان اللہ ایک گھنٹہ پورا ہونے میں پانچ منٹ باقی ہے سہری کا وقت ختم ہونے والا تھوڑی دیر بولوں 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 اور آہستہ بولو کبھی پولیس پکڑ کے لے جا دوں ہاتھ اٹھا کے بولو ان شاء اللہ بولو زور سے بولو میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے اللہ سے ڈرو سچوں کے ساتھ ہو جاؤ جیسوں کے ساتھ رہو گے ویسے ہی کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا یہ جو زندگی خدا نے دی ہے نا اسے دوسروں کے حوالے کر کے دے اچھا یار میں ایک جملہ بولتا ہوں ہمیشہ رکھنے لوں میں اپنے لیے تو کتنے جی کر چلے گئے اور تم بھی جی رہی اس زندگی کو دوسروں کے لیے جی کے لے غریبوں کے لیے یتیموں کے لیے مسکینوں کے لیے بیواؤں کے لیے فقیروں کے لیے جیو کسی کے لیے اتنا بڑا کھابے مارتا ہوا مجمع ہے پیغام لے جاؤ اور یہ جتنے کہتے ہیں سوشل میڈیا والے یہ بھی جملے کو کھول کھول کر دیکھیں ہم اس نبی کے غلام ہیں جس نبی نے اپنی امت کو بدلہ لینے کی تقدیم نہیں دی ہاں بدلنے کی تربیت ضرور نہیں ہے ہماری تاریخ بدلنے کی نہیں بدلنے کی ہے ہم کسی کو تکلیف دینے نہیں آئے اگر کوئی تکلیف میں ہے تو اسے بھی اپنے سینے سے لگا لے کے لیا ہے آپ کہیں گے مولانا ثبوت ہو تو ایک ثبوت لے لو اس کے بعد تکلیف ختم کر دیں کربلا میں کتنا بڑا ظلم ہوا تھا بہتر نبی کے گھرانے کے پورے کو شہید کر دیا گیا بات نہ لوگوں کا ایک بات یاد رکھنا غور سے بول دینا اکیلا سمجھ کے کسی کو مارنا نہ غریب سمجھ کے کسی کو ستانا نہ شریف پر کبھی پتھر برسانا نہ زندگی میں کبھی کسی کا مذاق اڑانا نہ تو اگر بلڈنگ میں رہتا ہے اور دوسرا جھونپڑی میں اسے دیکھ کے کبھی ہنسنا نہ تو اچھا کھاتا ہے تیرا پڑوسی پانی کے ٹکڑے کھا کر کے والی سے زندگی گزارتا ہے کبھی دیر دیر کے مذاق بنا رہا ہے اللہ کو نہ اونچا بنانے میں دیر لگتی ہے انہیں زمین پر گرانے میں دیر لگتی ہے
سوچ لو کربلا کے ساری موقع سوچا تھا ہم جیت گئے چلا گیا میرا حسین یہ بھی سمجھا تھا میں جیت گیا حسین مٹ گیا معاذ اللہ اگر میرا حسین مٹتا تو محمود الاولیاء نہیں ہوتے سوچ لو رہا اٹھا کے ان کے شہزادے نہیں ہوتے یہ جو آج تمہارے سامنے پیٹرول مزار میں لیتے ہیں یہ کسی اور کا صدقہ نہیں کربلا میں شہید ہونے والے حسین کا صدقہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حسین اعظم انہوں نے سوچا ہم کامیاب ہو گئے ہم جیت گئے مگر جملہ سنے ان سے محمود الاولیاء میں آنے والے یہ تو شہید ہو گئے مگر اس کے بعد ایسی ہوا چلی کوفے میں تقریباً 120,000 لوگ مارے کتنے باپ کو بیٹے نے پھینکا بیٹے کو باپ نے پھینکا بھائی کو بھائی نے پڑوسی کو پڑوسی نے رشتے دار کو رشتے دار نے جدا کرنا بہت دیر مر گیا ہمارے آپ کو اگر تقریر کرنے والوں تو لوگوں کو رحم نہیں آتا لنگر کھانا بھی آپ کا مدرسہ بھی یہ بھاگ کر آ گیا سنان میں
میں جا رہا ہے اس نے دیکھا بھائی سب سب پوچھا کیا ہے یہ گھر بندہ کھانا کیا ہوتا ہے بولے بھوکوں کو کھانا ملتا سوچ بولو پیاسوں کو پانی ننگوں کو کپڑا جن کا خط نہیں ہوتا انہیں لیٹنے کے لیے بھیجتا ہے اس نے سوچا اس سے اچھی جگہ کہاں ملے گی گھوڑا باندھا کھڑا اتارا اندر گیا اندر جانے کے بعد دیکھا تو دسترخوان لگا تھا خوشبو نکل رہی میں ادھر لیا کہ لنگا کا کتنا حسین ہے جس لنگا کا صدقہ ہے یہاں اس حسین العابدین کے لنگر کی خوشبو کا حال ہے خوشبو نکل رہی ہے کھانے سے جیسے ہی کھانے کے لیے بیٹھا تو نظر حضرت زین العابدین کی پڑ گئی بہت خوب سے سنیے گا جملہ زین العابدین کی نظر پڑی جیسے ہی دیکھا ارے اس لیے میں نے کہا فکروں کے ساتھ
اچھا کوئی ٹائم کم دماغ کا بھی ہوگا اس کے دماغ میں ہوگی مولانا صاحب چلیے ہم نے آپ کی بات مان لی ہم سچوں کے ساتھ ہو جائیں گے ہمیں فائدہ کیا ہوگا. حضرت حسن بصری کے پاس ایک ہنسیا آیا تھا آ کے بولا حضور مرید کر لو. حضرت بصری بولے چور ہے تو کب تک اور کرے گا. جھک کے بولا حضور معاف کر دو لوگ سن رہے ہیں بڑی عزت ہے ہم اس بات کی خبر میری بیوی کے علاوہ کسی کو ہے نہیں آپ کو کس نے بتا دیا. حضرت بصری بولے یہ بھی بتا دوں کہاں کہاں کی ہے. بولا حضور معاف کرا لو نہیں اب نہیں ہوا تو پتا بولے پک جاؤ ٹھیک ہے آ جاؤ. پولیس کر لیا کھڑا ہو گیا